बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 जुलाई बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से सलमान अकरम राजा साहब के और बैरिस्टर सलमान सफदर साहब के जो दलाइल आज थे इद्दत निकाह केस में अपीलों पर समाअत हुई है। बहुत अहम समाअत थी और बड़े तगड़े दलाइल थे जो जज अफजल मजोका साहब की अदालत में दिए गए। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे NA 231 कराची से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्सेस बामुकाबला थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। दोबारा गिनती का हुक्म जारी हुआ था जिसको मुअत्तल कर दिया और दोबारा गिनती रोक दी है हाई कोर्ट ने, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले हम अफजल मजोका साहब की अदालत में आज होने वाली समाअत के ऊपर बात करेंगे। डिटेल आज समाअत हुई है और जो खावर मानका के वकला भी अदालत में पेश हुए और इस्लामाबाद में सलमान अकरम राजा साहब ने पहले दलाइल दिए और सलमान अकरम राजा इमरान खान के वकील हैं और सलमान सफदर वकील हैं बुशरा बेगम के। सलमान अकरम राजा साहब ने दलाइल दिए और कहा कि गुज़श्ता रोज़ सलमान अकरम राजा ने सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त मुस्तरद होने के फ़ैसले पर जुज़वी दलाइल दिए थे। उन्होंने कहा कि जो वो आपका फ़ैसला था उसमें और हक़ाइक़ में क्या फ़र्क है, चूँकि एक तरह से जज का जब माइंड डिस्क्लोज़ हो जाए उसकी वज़ाहत करना या उसको समझाना ज़रूरी होता है। सलमान अकरम राजा साहब ने जो दलाइल देते हुए कहा कि एक केस में खातून ने दूसरी शादी की मगर सर्टिफिकेट नहीं दिया। इस केस में खातून का दूसरा शौहर कुछ वक्त बाद वफ़ात पा गया। दूसरे शौहर के बच्चों ने खातून पर दावा कर दिया कि उसका विरासत में हिस्सा नहीं बनता। अब सलमान अकरम राजा साहब जज साहब को ये समझाने की कोशिश कर रहे थे कि आपने जी सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसले का हवाला दिया, उसकी मैं आपको तफसील बता दूँ। वो केस ही विरासत का था, वो को थोड़ी को क्रिमिनल केस था। तो उन्होंने कहा कि एक केस में खातून ने दूसरी शादी की मगर सर्टिफिकेट नहीं दिया। इस केस में जो खातून का दूसरा शौहर था वो कुछ वक्त बाद वफ़ात पा गया। दूसरे शौहर के बच्चों ने खातून पर दावा कर दिया कि उसका विरासत में हिस्सा नहीं बनता। अदालत ने खातून के हक़ में फ़ैसला दिया। लतीफ़ की गवाही की बुनियाद पर यह निकाह फ़्रॉड करार दे दिया गया और सज़ा दे दी गई। हालांकि लतीफ़ का जो बयान था वो अदालत पहले ही, चूँकि वो इल्ज़ामात थे जनाब रज़ा के और वो अदालत पहले ही कलअदम करार दे चुकी है। सलमान अकरम राजा साहब ने खावर मानिका के टीवी इंटरव्यू का हवाला देते हुए कहा कि इंटरव्यू में खावर मानिका बुशरा बीबी को पाक बाज और इमरान खान से रूहानी ताल्लुक़ का बता रहे हैं। शिकायत कुनिंदा की जानिब से सिर्फ एक बयान दिया गया है, कोई सबूत मौजूद नहीं है। अदालत के सामने गलत बयानी की गई। वीडियो क्लिप में खावर मानिका वाज़े कह रहे हैं कि मेरी साबिक़ा अहलिया पाक खातून है। ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला कानून के मुताबिक नहीं है। आखिरी 7 सफ़ात गवाह लतीफ़ से मुतल्लिक़ हैं। सूरह बकरा के मुताबिक इद्दत का दौरानिया 90 दिन नहीं है। जज अफजल मजोका ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट है जिसमें 90 दिन दौरानिया का जिक्र है। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि हतमी जजमेंट सुप्रीम कोर्ट की ही तस्वर होगी। इद्दत मुकम्मल होने के मुख्तलिफ हवाला जात मौजूद हैं। इद्दत के 39 दिन भी काबिल कबूल हैं और 3 पीरियड्स भी मुकम्मल होना शामिल हैं। और उसके ऊपर जो मुअज़्ज़ज़ अदालत है, जो 1994 का फ़ैसला है, वफाकी शरी जो अपलेट बेंच है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, और जिसमें पीर करम शाह अल-अज़हरी साहब थे और जो तकी उस्मानी साहब थे, उसका हवाला दिया। जज अफजल मजोका ने सवाल किया कि आपका कहना है कि ट्रायल कोर्ट को ये रेफरेंस मानने चाहिए थे या सबूत मांगे जा सकते थे। सलमान अकरम राजा ने कहा कि जी अगर ये 2 रेफरेंस नहीं माने तो अदालत की जानिब से सबूत मांगे जा सकते थे। अदालत के पास सबूत पर नज़रसानी करने का मौका था मगर नहीं किया गया। ट्रायल कोर्ट की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के शरीयत अपलेट बेंच का हिस्सा नहीं देखा गया। इस केस में फ़्रॉड किसने किसके साथ किया इस बात से आगाह ही नहीं किया गया। इस केस में सब कुछ लतीफ़ के बयान पर मुनहसर किया गया। खावर मानिका और लतीफ़ समेत सारे गवाहों के बयानात झूठ पर मबनी हैं। 92 CRMS खातून के बयान को अहमियत देता है। इसके साथ ही जो सलमान अकरम राजा साहब के दलाइल के बाद सलमान सफदर साहब रोस्ट्रम पर आ गए और उन्होंने कहा कि मैं आज थोड़ी देर के लिए दलाइल दूंगा। सलमान अकरम राजा ने इद्दत के दौरानिए पर दलाइल दी हैं। मैं सलमान अकरम राजा के इद्दत के दौरानिए पर दिए गए दलाइल अपनाता हूँ। मैंने कहा कि इस अदालत से छोटा रिलीफ नहीं मिला तो बड़ा कैसे मिलेगा। मैं फ़ौजदारी का वकील हूँ, मुझे इतना पता है कि एक चीज़ पकड़ कर फ़ैसला नहीं किया जाता। मुझे उम्मीद है इस वजह से कि सज़ा मुअत्तली के डायनामिक्स और हैं और मरकज़ी अपीलों के अलग हैं। 8 तारीख तक कोशिश करेंगे कि केस मुकम्मल हो जाए। सलमान सफदर साहब ने कहा कि जब अदालत अपना माइंड डिस्क्लोज़ कर देती है सज़ा मुअत्तली की अपीलों में और मेरिट को टच करती है तो फिर उसके बाद दलाइल देने का जो है वो दिल नहीं करता। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि जो सज़ा मुअत्तली है वो एक अलग चीज़ है और मेन अपीलें अलग चीज़ हैं और मेन अपीलों को अपने मेरिट के ऊपर देखना है और तमाम चीज़ें देखनी हैं।
ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے جو خاور مانیکا کی ویڈیو اسٹیٹمنٹ ہے یا انٹرویو ہے وہ آپ نے عدالت میں کیوں نہ دیا، آپ نے مفتی کا جو ہے اس کا آپ نے بیان کیوں نہ دیا، مختلف آپ ہمارے اوپر، تو ہم نے تو درخواست دی تھی کہ ہمیں جو اپنے دفاع میں جو ایویڈنس ہے وہ دینے کی اجازت دی جائے۔ ہم تو اس میں گواہ پیش کروانا چاہتے تھے، اور وہ صاحبزادیاں تھیں بشرا بیگم کی، پہلے کہ جو ان کی شادی تھی خاور مانیکا سے۔ تو جب خاور مانیکا کی اپنی بیٹیاں اپنے باپ کے خلاف اپنی ماں کی پاک باز ہونے کے حق میں وہ عدالت میں گواہ بننے کو تیار تھیں، تو ان سے بہتر تو گواہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو پھر ایسا کیا ہوا کہ عدالت نے اس کو تسلیم ہی نہ کیا، اور عدالت نے ہمیں حق دفاع ہی نہ دیا، عدالت نے ہم سے نہ ثبوت مانگے، نہ عدالت نے ہم سے کوئی ہمیں ڈیفنس کا حق دیا، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھی۔ سلمان اکرم راجہ جس طرح سے کیس کا پوسٹ مارٹم کیا ہے مجھے خوشی ہوئی ہے۔ سلمان اکرم راجہ کے تمام الفاظ کو میں اپناتا ہوں اور اس سے ایک لفظ آگے نہیں جاؤں گا۔ خاور مانیکا کو اتنا ریلیف نہ دیا جائے، میں کل دستیاب نہیں ہوں گا، میرے دلائل سوموار کے لیے رکھ لیے جائیں، سوموار 9 بجے دلائل شروع کر کے 2 گھنٹے میں مکمل کر لوں گا۔ جج افضل مجوکا نے کہا کہ عدالت نے 12 جولائی تک ہر حال میں فیصلہ سنانا ہے۔ زاہد آصف ایڈوکیٹ نے کہا کہ میں سلمان صفدر صاحب کے دلائل سے مستفید ہونا چاہتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی دوران عدت نکاح کیس میں سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت 8 جولائی تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ سوموار 12 جولائی تک ہر صورت ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں، سلمان صفدر صاحب کے دلائل ہوں گے سوموار کو صبح 9:30 بجے، 2 گھنٹے انہوں نے کہا میں دلائل دوں گا، اور اس کے بعد پھر جو زاہد آصف ایڈوکیٹ ہیں جو خاور مانیکا کے وکیل ہیں وہ دلائل دیں گے اور وہ اپنے دلائل مکمل کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جس معزز عدالت کی جانب سے سزا معطلی کی جو درخواستیں ہیں، میں نے آج تک نہیں دیکھا، اب اندازہ لگائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم پچھلے 2 سال سے، اگر ہم پچھلے 2 سال کی پوری ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، عمران خان کی جو بھی درخواست جاتی ہے وہ الٹیمیٹ خارج ہوتی ہے، اور اسلام آباد کی جو سب آرڈینیٹ عدالتیں ہیں وہاں سے جو سیشن عدالتیں ہیں یا دہشت گردی کی عدالتیں ہیں، تو ہم نے دیکھا کہ ایک جج صاحب تھے جواد نقوی صاحب، انہوں نے عمران خان کی ضمانتیں منظور کی تھیں، 9 مئی کے مقدمات میں بھی انہوں نے ضمانتیں منظور کی تھیں، اور پھر اس کے بعد ان کا ٹرانسفر ہو گیا۔ اور پھر ہم نے جج ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب کو بھی دیکھا، پھر ہم نے جو توشہ خانہ کا پہلا ٹرائل کرنے والے جج صاحب تھے ہم نے ان کو بھی دیکھا، اس کے بعد ہم نے جو عدت نکاح کیس کا فیصلہ کرنے والے یا اس کا ٹرائل کرنے والے، تو چونکہ یہ ڈائریکٹلی حکومت اور یہ جو معزز ججز ہیں یہ ڈائریکٹلی انڈر ہوتے ہیں چیف جسٹس آف ہائی کورٹ کے، اور چیف جسٹس آف ہائی کورٹ ہی ان کے تمام معاملات کو ٹرانسفر، پوسٹنگ اور تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ دوسری طرف سندھ ہائی کورٹ میں اہم سماعت ہوئی ہے، اور سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے NA 231 میں الیکشن کمیشن کو آئندہ سماعت تک دوبارہ گنتی سے روک دیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی، پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار تھے خالد محمود ایڈوکیٹ، انہوں نے پیپلز پارٹی کے حکیم بلوچ کی کامیابی کو چیلنج کر رکھا ہے۔ الیکشن ٹرائبونل نے خالد محمود کی درخواست پر NA 231 کے 4 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ گنتی کا حکم دیا تھا۔ پیپلز پارٹی کے عبدالحکیم بلوچ نے الیکشن ٹرائبونل کی دوبارہ گنتی کے احکامات کے خلاف درخواست دائر کی۔ عبدالحکیم بلوچ نے درخواست میں موقف اپنایا کہ الیکشن ٹرائبونل نے ہمارا موقف سنے بغیر 4 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ گنتی کا حکم دیا ہے۔ یہ جو سندھ ہائی کورٹ کا الیکشن ٹرائبونل ہے وہاں پر انتخابی عذرداری الیکشن پٹیشن پر سماعت ہوئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو حمایت یافتہ امیدوار تھے خالد محمود ایڈوکیٹ، انہوں نے پیپلز پارٹی کے جو امیدوار تھے حکیم بلوچ ان کی کامیابی کو چیلنج کیا تھا، اور انہوں نے فارم 45 بھی جمع کروائے تھے۔ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو الیکشن ٹرائبونل تھا انہوں نے جب دیکھا کہ ریٹرننگ افسر کے پاس ان کی 4 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ گنتی کا بھی حکم تھا، اور چونکہ وہ تھوڑے سے ووٹوں سے ہارے تھے اور مسترد ووٹ زیادہ تھے، تو اس وجہ سے یہ درخواست دائر کی گئی تھی اور یہ موقف اپنایا گیا تھا کہ جو دوبارہ گنتی ہو جائے گی تو ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ الیکشن ٹرائبونل نے دوبارہ گنتی کا حکم دے دیا۔ الیکشن ٹرائبونل کے دوبارہ گنتی کے حکم کے خلاف انہوں نے سندھ ہائی کورٹ میں ریٹ فائل کی۔ کس نے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے حکیم بلوچ نے۔ تو عدالت نے جو ہے وہ NA 231 ملیر کے 4 پولنگ سٹیشن پر دوبارہ گنتی کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے درخواست کی مزید سماعت 7 اگست تک ملتوی کرتے ہوئے دوبارہ گنتی روکنے سے متعلق حکم امتناع جاری کر دیا، اور الیکشن ٹرائبونل نے خالد محمود کی درخواست پر NA 231 کے 4 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ گنتی کا جو حکم دیا تھا اس گنتی سے سندھ ہائی کورٹ نے NA 231 ملیر کے 4 پولنگ سٹیشنز پر الیکشن کمیشن کو آئندہ سماعت تک دوبارہ گنتی سے
روک دیا ہے۔ اب جو الیکشن ٹرائبونل میں مین کیس ہے وہ پہلے ہی زیر التوا ہے، وہاں سماعت جاری ہے، لیکن یہ جو ایک فیصلہ تھا اس فیصلے کو چیلنج کیا گیا تھا سندھ ہائی کورٹ میں، اور اس فیصلے کو جو چیلنج کیا گیا تھا، جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ میں طارق جہانگیری صاحب کے فیصلوں کے خلاف عامر فاروق صاحب نے بھی کہا تھا کہ آپ کو کوئی معاملہ ہے تو آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں، لیکن وہ فورم سپریم کورٹ بنتا ہے، میرے خیال میں انٹرم آرڈر ٹرائبونل کے خلاف ہائی کورٹ میں نہیں ریٹ ہو سکتی، لیکن بہرحال عدالت نے نہ صرف اسٹے آرڈر دیا ہے بلکہ 7 اگست تک کا اسٹے آرڈر دیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں یہ کارروائی مزید آگے کس طرف جاتی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔